बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबो, चैनल सदाए जहानिया के मेज़बान अशरफ हदीब मशहदी का सलाम कबूल कीजिए। साहिबो, आज मैं जहानिया के नवाही गाहों चक नंबर 105 टेन्नार की एक ऐसी शख्सियत के बारे में आपसे मालूमात शेयर करूँगा जो दीनी और दुनियावी तालीम पर कामिल अबूर रखती थी, और उन्होंने एक मतबहर आलम दीन के तौर पे अपने आप को मनवाया और बहुत सौ ने उनसे इस्तिफ़ादा किया। साहिबो, इस शख्सियत से मुराद मौलाना मोहम्मद सादिक साहब हैं, जो 22 दिसंबर 2022 को वफ़ात पा गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। साहिबो, आप में से अक्सर जानते हैं कि वो मौलाना मोहम्मद हनीफ मक्की रहमतुल्लाह अलैह, जो सऊदी अरब में मुख्तलिफ़ ओहदों पर फायद रहे, कभी वो मसनद तदरीस पे नज़र आए, कभी वो इंतज़ामी अमूर में नज़र आए, और कभी वो पाकिस्तानी जो वहाँ हज करने के लिए जाते थे या फिर वहाँ कुतुब हासिल करना चाहते तो वहाँ से वो उनकी रहनुमाई करते रहे। और पाकिस्तानियों के लिए उन्होंने हमेशा हुकूमत सऊदी अरब और पाकिस्तानियों के दरमियान उन्होंने हमेशा पुल का किरदार अदा किया, और बहुत सी मसाजिद उन्होंने अपनी सवाबदीद पे या अपने सफारश पे बनवाई, जिनमें उनके अपने गाँव 105 टेन्नार जहानिया में किला नुमा मस्जिद मौजूद है, जिसकी ख़ताबत आजकल मौलाना ज़हूरुल्लाह साहब के पास है, जो कुछ अरसा पहले गवर्नमेंट हाई स्कूल 105 टेन्नार से बतौर अरबी टीचर रिटायर हुए। तो साहिबा, मैं ज़िक्र कर रहा था मौलाना मोहम्मद हनीफ मक्की मरहूम का, कि वो सऊदी अरब में बड़ा अच्छा वक्त गुजार के पाकिस्तान आए, और वो आते जाते रहते थे कि उनकी ज़िंदगी की बहारें तमाम हुई और वो फौत हो गए। उनके 3 बेटे हैं। सबसे बड़े बेटे का नाम बाराकल्ला है, जो सऊदी अरब में महकमा तालीम से वाबस्ता हैं। दूसरे बेटे ज़ियाउल्लाह, वो भी सऊदी अरब में सेटल हैं। और तीसरे ज़काउल्लाह, वो बड़े टॉप क्लास इंजीनियर हैं और लाहौर में वो अपने काम से वाबस्ता है। तो इन मौलाना मोहम्मद हनीफ मक्की मरहूम की अहलिया मौलाना मोहम्मद सादिक मरहूम की मौलाना मोहम्मद हनीफ मक्की की हमशीरा मौलाना मोहम्मद सादिक मरहूम की अहलिया थी, और उनका इस हिसाब से बड़ा करीब का रिश्ता था। मौलाना की अपनी औलाद नहीं थी, और वो मौलाना हनीफ मक्की साहब के बेटों बाराकल्ला, ज़ियाउल्लाह और ज़काउल्लाह से भी बहुत प्यार से पेश आते, और अपने भाई मोहम्मद शरीफ के साहिबजादों मास्टर अतीकुर रहमान साहब, जो गवर्नमेंट हाई स्कूल 103 टेन्नार में टीचर हैं, और फिर हाफिज़ शफ़ीकुर रहमान साहब और हाफिज़ मतीउर रहमान साहब के साथ भी बड़ी मोहब्बत से पेश आते, और ज़्यादातर मास्टर अतीकुर रहमान साहब उनके साथ दिखाई देते, और उनके साथ वो ज़्यादा मानूस थे, और शायद उनको अपने घर में भी उन्होंने रखा हुआ था। तो मैं मौलाना मोहम्मद सादिक साहब के बारे में आपको बता रहा हूँ। ये जो कुछ बातें मैंने अर्ज़ की, ये तो कुछ तारफ़ के सिलसिले में थी। 1979 में मैं गवर्नमेंट हाई स्कूल 99 टेन्नार की 6ठी जमात में दाखिल हुआ, तो उस वक्त मौलाना मोहम्मद सादिक साहब वहाँ अरबी टीचर थे, और वो बताया करते थे कि मेरा मखदूम रशीद से तबादला इधर हुआ है। पहले वो साइकिल पे जाया करते थे, और फिर अल्लाह ने मोटरसाइकिल दे दी, तो वो मोटरसाइकिल पे गवर्नमेंट हाई स्कूल 99 टेन्नार में जाया करते थे।
بہت بڑے عالم دین تھے، اور میں بلا جھجک انہیں علم کا بحر بے کراں کہتا ہوں۔ وہ صبح کی اسمبلی میں، یعنی صبوحی اسمبلی میں درس قرآن پاک ارشاد فرمایا کرتے تھے۔ کسی مسئلے میں وہ تعصب والی سمیل آپ کو محسوس نہیں ہوتی تھی۔ وہ بڑے فراخ دلی کے ساتھ صرف مسائل بیان کرتے تھے۔ مسالک پر تنقید انہیں اچھی محسوس نہیں ہوتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہاں کے تمام اساتذہ، سید محمد ابراہیم شاہ صاحب، خان رنگین خان مرحوم، استاد بادشاہ میر، استاد محمد یونس صاحب، استاد خلیل الرحمن صاحب، ہیڈ ماسٹر فضل الہی چودھری اور خان محمد اقبال صاحب اور دیگر تمام اساتذہ ان کی دل سے قدر کیا کرتے تھے۔ جب وہ سکول میں ہوتے تو ظہر کی نماز بھی سردیوں میں وہ پڑھایا کرتے تھے۔ اگر وہ نہ ہوتے تو کبھی چچا جان سید ابراہیم شاہ صاحب پڑھاتے، کبھی فضل الہی قریشی صاحب پڑھاتے۔ تو مولانا صاحب وہاں بڑے میٹھے انداز میں انہوں نے بہت سا وقت گزارا۔ وہ عربی ہمیں پڑھایا کرتے تھے، اور اسی دوران وہ حج کرنے کے لیے چلے گئے تو ان کی جگہ پہ فضل الہی قریشی صاحب جو ہیڈ ماسٹر تھے، وہ عربی بھی جانتے تھے، تو وہ عربی ہمیں پڑھایا کرتے تھے۔ مولانا صاحب جب واپس آئے تو انہوں نے بہت سے اساتذہ میں جائے نماز، ٹوپیاں، تسبیحاں، اور کچھ کو انہوں نے سوٹ بھی عطا کیے۔ کھجورے اور آب زمزم اس کے علاوہ تھا۔ تو سعودی عرب کے حوالے سے وہ بہت سی معلومات دیا کرتے تھے۔ وہ سکول کے اندر ایسے ماحول میں تعلیم دیا کرتے تھے کہ بچے ان سے بہت زیادہ استفادہ کرتے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اسی دور میں ان کے ایک دوست پر ناجائز زنا کا پرچہ درج ہو گیا، تو مولانا صاحب ان دنوں ملتان میں خطبہ جمعہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، تو وہ بڑے بے چین رہنے لگے، تڑپ اٹھے کہ ایک اچھے انسان پر یہ الزام لگایا گیا ہے۔ وہ چونکہ متبحر عالم دین تھے، علم کا بحر بے کراں تھے، بہت بڑی ان کی ذاتی لائبریری تھی، تو وہ حوالہ جات نکال کے قرآن و حدیث سے نوٹ کرتے جاتے اور مجھ سے ذرا نیٹ کرواتے رہتے۔ سینکڑوں صفحات انہوں نے ان کی بریت کے حوالے سے دلائل دے کے مکمل کیے، اور پھر ایک فائل مجھ سے تیار کروا کے انہوں نے اس جج کو پیش کی، جو جج مولوی صاحب کا فیصلہ ان کے پاس تھا، کیس ان کے پاس تھا۔ تو شاید اسی کی وجہ سے وہ مولانا باعزت بری ہو گئے۔ مولانا صاحب لمبے بال رکھنے اور ٹخنوں سے نیچے شلوار کی وجہ سے بچوں سے اکثر ناراض رہتے۔ وہ خود سنت نبوی کے مطابق ٹخنوں سے کافی اونچی شلوار باندھتے تھے، اور سر پہ ہر وقت رومال یا ٹوپی ہوتی، اور وہ ایسے بچوں کی حوصلہ افزائی کیا کرتے تھے جو نماز پڑھتے تھے، جو مانگ نکالتے تھے۔ ان دنوں فیشن تھا مانگ نکالنا، یعنی درمیان سے چیر نکالنا اور تھوڑے سے لمبے کپڑے۔ ہمارے دوست سعید الرحمن خانہ جو 57 10 کے رہنے والے ہیں، برادرم سید طارق شاہ کے وہ کلاس فیلو تھے، انہوں نے سیدھا چیر نکالا ہوا تھا، مانگ نکالی ہوئی تھی، وہ لمبا کرتا اور شلوار پہنی ہوئی تھی۔ تو وہ سمجھے کہ یہ اب بہت بدل چکا ہے، پہلے اونچے کرتے پہنتے تھے، تو وہ ایک دن مثال کے طور پہ لوگوں طلبہ کے سامنے اس کو لے کے آئے کہ دیکھیں اس بچے میں میری تقریر سنی تو کس نے اتنی تبدیلی آ گئی، کیا آپ اپنی زندگیاں نہیں بدل سکتے؟ تو لڑکے ہنس رہے تھے، سعید الرحمن بھی ہنس رہا تھا۔ بہرحال انہوں نے بلیغ لیکچر دیا اور بچوں کو بہت کچھ سمجھایا۔ کبھی کبھی وہ گرم ہو جاتے، غصے میں آ جاتے،
تو وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ بندہ بن جا نہیں تو میں تینوں کھلے ماراں گا۔ اور کبھی کبھی ان کا قد چھوٹا تھا تو پاؤں بھی چھوٹے تھے، چھوٹا جوتا ہوتا باٹا جیسا روس کا، تو وہ اتار کے کان پکڑوا کے وہ سزا بھی دیا کرتے تھے۔ اور اس طرح انہوں نے وہاں کافی عرصہ گزارا اور بڑے اچھے ماحول میں وہ وہاں سے ٹرانسفر کروا کے گورنمنٹ اسلامیہ ہائی اسکول جہانیہ تشریف لے آئے، اور یہیں سے انہوں نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ لی۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ استاد محترم آپ نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ کیوں لی؟ تو وہ کہتے ہیں کہ میرا ایک خواب ہے کہ میں مینڈے یعنی چھترے پالوں، اور ہماری اپنی زمین ہے تو میری کوشش ہے کہ وہاں گھاس میں نے لگوایا ہوا ہے، اس کے ارد گرد جنتر کی یا پتہ نہیں کسی اور چیز کی باڑ چاروں طرف لگوائی ہے، اور ایک جگہ پہ وہ اپنا دروازہ رکھا ہے، وہاں وہ چرتے رہا کریں گے، میں قریب بیٹھ کے نگرانی کیا کروں گا۔ پھر وہ مینڈے، وہ چھترے، وہ بکرے وہ قربانی پر بکا کریں گے تو کافی ساری دولت حاصل ہوگی۔ اس طرح کے خواب دیکھتے دیکھتے انہوں نے ریٹائرمنٹ کا فیصلہ کیا اور ریٹائرمنٹ حاصل کر لی۔ ریٹائرمنٹ کے بعد پھر ان کی خواہش کے مطابق وہ نہ تو مینڈے رکھ سکے، نہ وہ اپنا باڑ لگا سکے، اور نہ وہ گھاس نظر آیا۔ بہرحال وہ پیسے کسی اچھی جگہ پہ صرف ہوئے اور وہ پیسے ختم ہو گئے۔ پھر اپنی زمینوں کی آمدن اور پینشن پر وہ گزارا کرنے لگے۔ تو صاحبو جب وہ وہاں تھے تو ان کی پہلی اہلیہ جو مولانا حنیف مکی مرحوم کی ہمشیرہ تھیں، وہ فوت ہو گئی۔ تو انہوں نے کچھ عرصہ کے بعد دوسری شادی 138 10 میں کی۔ مولانا جان محمد مرحوم رحمۃ اللہ علیہ بڑے مخلص اور دیندار انسان تھے، ان کی بیٹی سے انہوں نے دوسری شادی کی، لیکن اولاد کا منہ دیکھنا نصیب نہ ہوا۔ یہ تو خدا کی مرضی ہے، کسی کو بیٹے دے دے، کسی کو بیٹیاں دے دے، اور کسی کو ان دونوں میووں سے محروم کر دے۔ تو مولانا صاحب اس کمی کو پورا کرنے کے لیے اپنے بھانجوں، اپنے بھتیجوں، مولانا حنیف مکی صاحب کے بیٹے بارک اللہ، ضیاء اللہ اور ذکاء اللہ، سب کے ساتھ بہت اچھے انداز میں رہا کرتے تھے۔ مولانا صاحب چونکہ علم پر گہری نظر رکھتے تھے، دینی امور پر گہری نظر رکھتے تھے، تو کسی بھی موضوع پر بڑا کھل کے بولا کرتے تھے۔ ایک دن ہمارے گاؤں میں انہوں نے جمعۃ المبارک کا خطبہ دیا، تو انہوں نے کہا کہ ہمارے کتنے ہی لوگ ہیں جو اپنی بیٹیوں کو وراثت سے حق نہیں دیتے، یہ بہت بڑا ظلم ہے، آپ کو یہ حق ادا کرنا چاہیے، وراثت سے ان کا حصہ نکالنا چاہیے۔ اور انہوں نے مثال دی کہ آپ صرف چیک کرنے کے لیے اپنی بہن کے گھر سے 100 روپیہ منگوا لیں، 15 دن، 20 دن، مہینہ تک وہ انتظار کر لے گی، پھر بچہ آئے گا، ماموں امی کہندی ہے وہ 100 روپیہ جڑا لیا سی وہ دے دے۔ تو آپ اندازہ کریں کہ جو بہن 50 یا 100 روپے برداشت نہیں کرتی، وہ لاکھوں کی جائیداد کیسے برداشت کر سکتی ہے؟ اور اس صورت میں اس کے میاں کے ساتھ تعلقات بگڑ سکتے ہیں، والدین اور بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بگڑ سکتے ہیں۔ اور انہوں نے بہت سی مثالیں اپنے گاؤں کی دیں، ہمارے گاؤں کی کچھ مثالیں انہوں نے دی کہ فلاں فلاں لوگوں کے بارے میں نے سنا ہے کہ صرف انہوں نے اپنی بہنوں کو حصہ دیا، باقی لوگوں نے وہ تمام جائیداد اپنے بچوں کے نام کروا دی، اور آج بھی یہ سلسلہ جاری ہے۔ تو صاحبو، مولانا محمد صادق صاحب سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک مذہبی انسان تھے۔ وہ ہر وقت مطالعہ میں غرق رہتے، اور ان کے پاس اتنی معلومات تھی کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔
میں ان سے کہتا کہ استاد محترم آپ کے پاس اتنا علم ہے، میرے خیال میں آپ گاؤں میں رہ کے ضائع ہو گئے، کاش آپ کسی بڑے مرکز میں ہوتے تو بہت سے طلبہ آپ سے استفادہ کرتے، علماء کرام آپ سے استفادہ کرتے۔ تو وہ کہتے کہ اشرف آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن میں ان بہن بھائیوں کو چھوڑ کے کہاں چلا جاؤں، میرا ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بھی ہے اور میرا ان کے ساتھ جینا بھی ہے، اس لیے میں یہیں رہوں گا۔ اور باقی رہی بات کتاب کی، آپ کتابیں لکھتے ہیں وہ 1 لاکھ میں چھپ جاتی ہے، لیکن میرا جو ویژن ہے، میری جو معلومات ہیں، میں جن ٹاپکس پہ لکھنا چاہتا ہوں وہ کم از کم 10 لاکھ کی ایک کتاب ہوگی، تو وہ کون خریدے گا؟ پاکستان میں تو کتابیں خرید کے پڑھنے کا ٹرینڈ بھی نہیں ہے۔ تو میں نے انہیں مشورہ دیا کہ آپ اتنے محنت کے ساتھ جب کتاب مرتب کریں گے تو بہت سے ایسے ادارے ہیں جو خود اسے چھاپ دیتے ہیں اور کچھ پرافٹ آپ کو دے دیتے ہیں، تو پرافٹ آپ کو نہ بھی ملے، وہ صدقہ جاریہ کے طور پہ کتابیں لوگوں کے پاس محفوظ ہوں گی اور وہ اس سے استفادہ کر سکیں گے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے جاوید اختر سندھو، ان کے 2 بیٹے لشکر طیبہ کی طرف سے لڑتے ہوئے کشمیر کے جہاد میں شہید ہوئے، تو جب دوسرا بیٹا شہید ہوا تو بہت سے لشکر طیبہ کے سرکردہ رہنما گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول میں آ رہے تھے اور علاقہ بھر سے لوگ ان کے خطابات سننے کے لیے آئے تھے، تو وہاں مولانا صاحب نے بڑا بلیغ لیکچر دیا۔ علماء کرام کی موجودگی میں بولنا کوئی معمولی بات نہیں ہوتی، اور میں دیکھ رہا تھا کہ 1 گھنٹہ پر ان کا محیط یہ خطاب بڑے خاصے کی چیز تھی۔ جب وہ سٹیج سے اترے تو میں نے کہا محترم استاد محترم، میں تو بہت دیر سے آپ کی تقاریر سنتا آ رہا ہوں اور میں نے خود آپ سے بہت استفادہ کیا ہے، لیکن آج کا آپ کا یہ خطبہ واقعی بڑے خاصے کی چیز ہے۔ بہت سے علمی نکات آپ نے اٹھائے، شہادت کا جو فلسفہ ہے اس پر آپ نے روشنی ڈالی، آپ نے کشمیر پر انڈین ناجائز قبضہ کے حوالے سے بڑی نادر معلومات فراہم کی، اور وہ لوگ جو وہاں شہید ہو رہے ہیں ان کے حوالے سے بہت سی معلومات لوگوں سے شیئر کی، تو مسکرا کے کہنے لگے کہ بڑی اچھی بات ہے کہ آپ نے میری تقریر کو پسند کیا۔ ان میں تھوڑا سا مزاح بھی ان میں ہوتا تھا۔ جب وہ ہمیں 8ویں جماعت میں عربی پڑھایا کرتے تھے تو یہ رفیع اختر خان 55 10R سے تعلق رکھتے ہیں، وہ پڑھائی میں تھوڑے سے ماٹھے تھے، بعد میں وہ آرمی میں چلے گئے، آج کل وہ تھانہ جہانیہ کی پولیس وین میں بطور ڈرائیور بیٹھے ہوتے ہیں، صحت ماشاءاللہ بہت اچھی ہے، کشمیر کاٹن فیکٹری کے پاس ان کا مکان ہے۔ تو انہوں نے وہ لعبت عربی میں کہتے ہیں گڑیا کو، تو لعبت ان کے عنوان سے وہ مضمون تھا، وہ سبق تھا، تو اس کا ترجمہ انہوں نے کیا۔ اسے نہیں آتا تھا تو اس نے شرارتاً لکھ دیا کہ یہ گڑیا 14 نمبر چنگی سے ملتی ہے اور اس کی قیمت اتنی ہے، تو مولانا صاحب نے نیچے نوٹ لکھ دیا کہ ٹھیک ہے، پھر آپ نمبر بھی 14 نمبر چنگی ملتان سے لے آئیے۔ ایک مرتبہ شیخ طاہر صاحب ڈی او ہوا کرتے تھے، ڈائریکٹریٹ اس وقت ملتان تھا، دفاتر ملتان تھے، وہاں سے وہ آئے تو کلاسیں چیک کر رہے تھے۔ ہم 10ویں کلاس میں تھے، مجھ سے کنگ فیصل کا پیرا سن لیا، شعیب خان سے کوئی گرامر پوچھ لی، کوئی ریاضی کے فارمولے پوچھ لیے، کچھ اقبال خٹک سے پوچھ لیا، کچھ دیگر جو ذہین طلبہ سے ان سے اور سوالات کیے، تو ساتھ وہ کہنے لگے جب اسلامیات کی باری آئی کہ مولانا صاحب آپ یہاں یہ صورت لکھیں جس کا ترجمہ بچہ کر رہا ہے، تو انہوں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا، تو غلطی سے یا جلد بازی میں یا تھوڑے سے کنفیوز ہو کے
बे का नुक्ता बिस्मिल्लाह को उन्होंने ऊपर दे दिया तो वो शेख ताहिर साहब हंसने लगे। हमने बाद में कहा कि हज़रत साहब उस्ताद मोहतरम आपने बिस्मिल्लाह के बजाय बिस्मिल्लाह लिख दिया। आखिर अल्लाह की कसमें उन्होंने प्रेशर ही इन्ना से मैं बिस्मिल्लाह की बजाय बिस्मिल्लाह लिख दिता। बाद में मैंने डर होता कि मेरे खुत्ती ना सेक देन भी तो उस्ताद हो के ऐ की फिर। तो ये उनका मज़ाक था, ये उनकी कम इल्मी नहीं थी। हो जाता है साहवन, हम बाबा आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, वो भी भूल के उन्होंने उस पौधे का फल खा लिया था जिससे अल्लाह ताला ने रोका था। तो वो असरात हम में भी है, हम भी भूल जाते हैं। बहरहाल वो ज़िंदा दिल इंसान थे और बड़े अच्छे अंदाज में सबसे पेश आया करते थे। मुझे अच्छी तरह याद है कि जब मेरी किताब फर्जंदाने जहानिया छपी तो जहानिया के उलमा के बाब में मैंने उन पर भी मजमून कलमबंद किया। मैं उनको किताब देने के लिए 105 टन्नार उनके यहाँ हाज़िर हुआ तो यकीन करें एक उस्ताद की हैसियत से उनकी आंखों में हल्की सी नमी आ गई कि अशरफ यार ठीक है, मुझे बहुत से लोग जानते हैं लेकिन इस किताब में आपने मुझे जगह देकर अमर कर दिया है। ये किताबें इंसान को ज़िंदा रखती हैं और बेशक ये किताब मेरे हवाले से भी बहुत से लोगों को मेरे जाने के बाद भी बताती रहेगी, मालूमात फराहम करती रहेगी। फिर खुदा का करना ऐसा हुआ, कुछ लोग कहते हैं कि उन्हें सोना बनाने का शौक़ उठा और उन्होंने बारकल्ला या दीगर नौजवानों के साथ मिलकर ये काम भी करने की कोशिश की। लेकिन वो मौलाना ज़हूरुल्लाह साहब हंसा करते थे। एक किसी फौतगी के मौक़े पर हम गए तो वो दोनों बारकल्ला और मौलवी साहब जब उठ के जाने लगे तो ज़हूरुल्लाह साहब हंसे कि इन्हां हुण जाके कोई नवी तरकीब सोना बनाने की कढ़ी होनी है तो ये उत्थे जाके मसरूफ़ हो जाएंगे। तो पता नहीं आखिरी उम्र में किस वजह से, शायद उनके मैदे में नक्स था या जिगर काम नहीं कर रहा था या शुगर की वजह से उनके पाँव बहुत जलते थे। उस जलन को कम करने के लिए वो अक्सर बाल्टी में बर्फ़ डाल के पानी उसमें बहुत सा डाल के उसमें पाँव रख के बैठे रहते थे कि मुझे इससे सुकून महसूस होता है। इस तरह की ज़िंदगी वो गुजारते गुजारते इस जहान से रुखसत हुए। तो 105 टन्नार में बहुत से ऐसे लोग हैं, बहुत से ऐसे उनके रिश्तेदार हैं जो उन्हीं की तरह इल्म से शगफ रखते हैं और उन्होंने अपने होने का सबूत दिया है और अनमिट नकूश छोड़े हैं, जिनमें सरफ़हरिस्त प्रोफेसर इश्तियाक साहब हैं जो भी हाल ही में 60 साला मुद्दत मुलाजमत ख़त्म होने पर, पूरी होने पर रिटायर हुए। माशाल्लाह कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं और उन्होंने फ़िज़िक्स की लुगात या डिक्शनरी मुरतब की है जिसमें ग़ालिबन 21,000 लफ्ज़ शामिल हैं। ये बहुत बड़ी कावश है। वो काफ़ी अर्सा पहले रीढ़ के मोरों के मसले से दो चार रहे लेकिन इसके बावजूद उनका ज़ौक़ और शौक़ माठा नहीं पड़ा, उन्होंने काम जारी रखा। उनकी बहुत सी और किताबें हैं, आइए ये बच्चे क्या कहते हैं, आइए ये मुआशरा क्या कहता है, इस टॉपिक पे ऐसे उनके छोटे छोटे किताबचे भी हैं। जगह जगह उन्होंने उर्दू राइज करने के लिए उन्होंने बहुत सा काम किया और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक उन्होंने केस जीते कि उर्दू जो है ये दफ्तरी ज़ुबान होनी चाहिए। तो ये उर्दू के बहुत बड़े अलंबरदार के तौर पे उभरे और उनकी इस कावश को किस किस ने नहीं सराहा। तो अल्लाह ताला उनको अपने हिफ़्ज़-ओ-अमान में रखे। और भी उनके वो वीडियो चैनल उन्होंने बना रखा है और मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पे वो बोलते हैं और लोगों की मालूमात में इजाफ़ा करते हैं।
सॉल्ड फिज़िक्स में उन्होंने एमफिल किया। ज़हीन व फ़तीन इंसान और उर्दू के शायरी करते हैं। उर्दू में ये उन्होंने जो फ़िज़िक्स की डिक्शनरी मुरतब की, उसके मानी आसान उर्दू में लिखे हैं और फिर एक शेर लिख के उसका मफ़हूम समझाने की उन्होंने कोशिश की है। तो ये बहुत अच्छी कोशिश है। उनके छोटे भाई सरफराज अहमद भी टीचर हैं और उनका भी चैनल है, और इंग्लिश के बाब में उन्होंने मुसलसल लेक्चर अपलोड किए और उनका चैनल मोनेटाइज हुआ। वो भी मुश्किल से मुश्किल किताबों के तराजम में मसरूफ़ रहते हैं, जो उनकी इल्म दोस्ती और महारत का मुँह बोलता सबूत है। इनके साथ साथ अपना चौधरी खालिद महमूद साहब हैं, जिन्होंने प्राइवेट सेक्टर में स्कूल बना के अपने होने का एहसास दिलाया है। फिर हाफिज़ मोहम्मद अंदलीब साहब हैं, जो गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया में लैब अटेंडेंट हैं। उनके वालिद टीचर थे जो फौत हुए, मोहम्मद रफ़ीक साहब। उनके ताया मोहम्मद अफजल साहब एसएसटी की पोस्ट से रिटायर हुए, और अफजल साहब के बेटे शुएब अफजल साहब भी ये टीचर हैं। शाहिद महमूद साहब गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया में कुछ अर्सा पहले तबादला करवा के आए हैं। माशाल्लाह एमएससी फ़िज़िक्स है और फ़िज़िक्स पर फुल कमांड रखते हैं। मुस्कुराहटों के साथ गले की ख़राबी के बायस थोड़ा सा मसला हुआ। बहरहाल मैं अपनी गुफ्तगू इख्तिताम की तरफ ले जा रहा हूँ। तो बरादरम इश्तियाक अहमद साहब, ये शाहिद महमूद साहब के बड़े भाई हैं, एयर फोर्स से रिटायर हैं और आजकल मॉनिटरिंग सेल से वाबस्ता है और बड़े अच्छे अंदाज में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो बहुत सी बातें मौलाना मोहम्मद सादिक साहब के हवाले से मेरे दिल और दिमाग में मौजूद है, लेकिन वीडियो बढ़ने के ख़्याल से मैं अपनी गुफ्तगू इख्तिताम की तरफ ले जा रहा हूँ। जब वो फौत हुए 22 दिसंबर को, तो उन दिनों शदीद सर्दी की वजह से मुझे कई दिन तक बुखार रहा। मैं नमाज जनाजा में भी शामिल ना हो सका और कई दिन और तबीयत ख़राब रहने से मैं बाद में ताज़ियत के लिए भी नहीं जा सका। इंशाअल्लाह मैं वक्त निकाल कर ज़रूर हाज़िरी दूँगा मरहूम के लवाहिकीन से। हम ताज़ियत के चंद कलमात कह के जाने वालों को वापस तो नहीं ला सकते, लेकिन वो जो उनके लवाहिकीन होते हैं उनका कितार से ज़रूर हो जाता है। थोड़ा सा उनका वो जो सदमा होता है उसमें कमी वाक़ई हो जाती है। तो मौलाना साहब के साथ बहुत अच्छा वक्त गुज़रा। एक शागिर्द की हैसियत से उन्होंने हमेशा बेटों जैसा सलूक किया। अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत करे। मैं आज फिर महसूस करता हूँ कि काश वो किसी इल्मी मरकज़ से अटैच हो जाते, काश वो किसी शहर में आबाद होते तो वहाँ उनको ये किताब लिखने वाले लोगों के दरमियान में बैठ के, जैसे मैंने उनको मशवरा दिया, कोई और भी देता, कुछ वसाइल और मसाइल हल हो जाते। और इस तरह उनके सीने में जो इल्म का समंदर मौजूद था वो सफ़ाए किरतास पे मुंतकिल होता और लोग उससे इस्तिफ़ादा करते। मौलाना मोहम्मद हनीफ़ मक्की साहब का एक अपना मकाम
پاکستان کے طول و عرض میں وہ پہچانے جاتے تھے، لیکن علمی اعتبار سے مولانا محمد صادق صاحب کا ثانی بھی کوئی نہیں تھا۔ ایک گاؤں میں رہتے ہوئے انہوں نے لائبریری اپنی بنائی اور بڑی ضخیم کتب انہوں نے خرید کے اس میں رکھی۔ صرف رکھی نہیں، وہ مطالعہ کیا کرتے تھے، ریسرچ کیا کرتے تھے، اور اپنے جو تحقیق ہوتی ہے وہ جمعہ کے خطبات میں یا دیگر پروگرامز میں جب ان کو موقع ملتا تو وہ اس پر سیر حاصل گفتگو کیا کرتے تھے۔ میری دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ استاد محترم مولانا محمد صادق صاحب کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے۔ مجھے آج بھی اچھی طرح یاد ہے کہ جہانیہ میں وہ اکثر ملتے تو نظر کی کمزوری کے باعث اکثر عتیق الرحمان کے ساتھ مجھے ملتے۔ تو ایک دن کچھ سال ہوئے، عتیق الرحمان نے اپنی موٹر سائیکل کی پلیٹ پہ لکھا ہوا تھا، عتیق یار تو بڑا بڑا استاد ہے۔ مولانا صاحب ان کے ساتھ تھے تو میں الیاس موٹر سائیکل مکینک کے پاس کھڑا تھا تو مولوی صاحب بھی وہاں تھے۔ وہ کام کروا کے عتیق کہیں اور چلا گیا تو مجھے کہنے لگے اشرف یار اتنے عتیق نو نہیں ویکھیا۔ میں کہ وہ جڑا بہت بڑا استاد ہے تو بہت محظوظ ہوئے کہ آپ نے وہ عبارت پڑھی ہے تو آپ نے یہ چٹکلا چھوڑ دیا۔ بہرحال انہیں اپنے تینوں بھتیجوں اور بھانجوں اور دیگر جو نوجوان تھے ان سے بہت سی توقعات وابستہ تھی اور بڑے اچھے انداز میں رہا کرتے تھے، اور بڑی میٹھی سی زندگی گزار کے وہ اس جہان سے رخصت ہوئے۔ میری دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنی جوار رحمت میں جگہ دے، اور ان کے جو لواحقین ہیں انہیں اور ہم جیسے روحانی اولاد کو اٹھتے بیٹھتے ان کے لیے دعا کرنے کی توفیق دے تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے۔ ویسے تو ماشاءاللہ وہ صوم و صلات کے پابند تھے، بڑی پرہیزگار تھے اور بڑے نیک زندگی انہوں نے گزاری، لیکن پھر بھی میں اللہ سے ملتمس ہوں کہ ہمارے استاد محترم سے اگر کوئی چھوٹی موٹی خطا ہوئی، کوئی غلطی ہوئی تو اسے خاص کرم کرتے ہوئے، خاص کرم نوازی کرتے ہوئے معاف کر دیا جائے۔ آمین ثم آمین، والسلام۔